بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، عن علي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. قالوا: وما هي يا رسول الله؟ قال: إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفى أباه وكان زعيم القوم أرذله وأكرم الرجل مخافة شره وارتفعت الأصوات في المساجد وشرب الخمر ولبس الحرير واتخذت القيان والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتكبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسخا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، میں نے ایک حدیث پڑھی ہے، یہ حدیث تو بہت لمبی حدیث ہے، اگر اس حدیث کے اوپر تفصیل سے تقریر کی جائے گی تو بڑا لمبا وقت ہو جائے گا، میں تو مختصر سی تقریر کروں گا، آدھ پون گھنٹے میں اپنی بات ختم کر دوں گا، اس لیے اس حدیث کے کچھ جملے، ترجمہ تو میں ساری حدیث کا کروں گا مگر میں کچھ جملوں کے اوپر بولوں گا اور بات ختم کر دوں گا. یہ بڑی عجیب و غریب حدیث ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میری امت 15 کام کرنے لگے گی، فرمایا میری امت پر ہر طرف سے مصیبتیں ہی مصیبتیں آئیں. آسمان سے مصیبتیں آئیں گی، زمین سے مصیبتیں اٹھیں گی، ہر طرح سے امت مصیبتوں کا شکار ہوگی. کب؟ یہ نہیں فرمایا 10 سال میں، 20 سال میں، 100 سال میں، 1000 سال میں، نہیں. یہ 15 کام ہیں، جب میری امت میں یہ کام ہونے لگیں گے تو میری امت ساری دنیا میں، چاہے ایک کنارے پر آسٹریلیا میں ہو، چاہے امریکہ میں ہو، چاہے برما میں ہو، چاہے انڈیا میں ہو، چاہے عرب میں ہو، افریقہ میں ہو، عجم میں ہو، کہیں بھی ہو، مصیبتوں کا شکار ہوگی. صحابہ نے سنا تو کہا کہ یا رسول اللہ، وہ 15 کام کیا ہیں ہمیں بتائیے.
تاکہ ہم ان 15 کاموں کے خلاف جہاد کریں، ان کو جنم نہ لینے دیں، ان کو اپنی آبادیوں میں، اپنے شہروں میں، اپنے قبیلوں میں، اپنے خاندانوں میں، جہاں تک پہنچ سکتے ہیں ہم ان کاموں کو نہ ہونے دیں تاکہ امت مصیبتوں سے بچے. ہمیں بتلائیے تو وہ 15 کام ہیں کیا؟ اللہ کے نبی کو تو اپنی امت سے محبت ہے، اور اتنی محبت ہے کہ کسی نبی کو اپنی امت سے اتنی محبت نہیں ہوئی جتنی محبت ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے ہے. اللہ کے نبی نے ایک ایک کر کے 15 کام گنوائے ہیں. جب امت یہ کام کرنے لگے گی تو رحمت کے دروازے بند، خدا کی طرف سے اللہ کے غضب کے دروازے کھلیں گے. امت ہر جگہ مصیبتیں ہی مصیبتیں جھیلتی رہی ہیں، دولت بھی ہوگی، پیسہ بھی ہوگا، حکومت بھی ہوگی، بادشاہت بھی ہوگی، سب کچھ ہوگا، مگر ہر طرف سے مصیبت ہی مصیبت ہوگی. اب دیکھیے، میں آپ کے سامنے جو اللہ کے نبی نے بتایا ہے ایک ایک کر کے بتاؤں گا. فیصلہ آپ کیجئے کہ امت وہ 15 کام کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے. آخر مصیبتیں آ کیوں رہی ہیں؟ دنیا میں کسی پر مصیبت نہیں، اگر مصیبت ہے تو مسلمان کے اوپر ہے. دیکھ لو، ساری دنیا آج ہمارے سامنے ہے، اپنے گھر میں بیٹھو اور ساری دنیا کو آدمی دیکھتا ہے. اگر کہیں کسی قوم پر ظالم کی تلوار گردن پر چل رہی ہے اور سینے پر بندوق چل رہی ہے، مسلمان کے سوا کوئی نہیں ہے. پوچھتی پارے، سمجھتے ہو نہیں سمجھتے ہو؟ دیکھ لو، اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے فرمایا تھا میری امت جب 15 کام کرنے لگے گی. امت کے اوپر مصیبتیں آئیں گی. 1400 سال پہلے فرمایا تھا، آج ایک ایک کام امت کر رہی ہے اور مصیبتیں ہیں کہ رات اور دن مصیبتیں ہی مصیبتیں ہیں. وہ 5 کام، 15 کام کیا ہیں؟ دیکھو، سب سے پہلی اور دوسری چیز، اذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما، قاعدہ اور قانون قرآن اور حدیث کا یہ ہے کہ جہاں کہیں امیر المومنین جہاد کرے گا، اگر اللہ نے فتح دے دی تو جو مال غنیمت ہوگا وہ بادشاہ کا حصہ نہیں ہے، اس کا حق نہیں ہے، جنہوں نے جہاد کیا ہے ان میں تقسیم کر دیا جائے گا. یہ قانون ہے. فرماتے ہیں جب
بادشاہ اتنا بے ایمان ہو جائے امانت کا جنازہ نکل گیا, جو حصہ جہاد کرنے والوں کا تھا انہیں تو محروم کر دے اور خود اس کے اوپر قبضہ کر لے. دوسرا, دونوں کا حاصل قریب قریب ایک ہی ہے, والامانت مغنما. دوسری یہ ہے کہ امانت آدمی کے دل میں نہ رہے. اگر کوئی کسی کے پاس امانت رکھ دے تو وہ اس امانت کو کھا لے, واپس نہ کرے. دونوں کا حاصل ایک ہی ہے. کیا؟ جو بادشاہ وقت ہے, کروڑوں کا عربوں کا مالک ہے, ملک کا خزانہ اس کے ہاتھ میں, وہ بھی بے ایمان, اور عام آدمی جو راستے میں ہے, اگر کسی کو کسی کا حق مل گیا تو وہ بھی بے ایمان. دونوں کا حاصل ایک ہی ہے کہ امانت کا جنازہ نکل گیا, ہر آدمی ایمانداری ختم ہوئی. یہ دو ہیں. تیسرے, وَالزَّكَاةُ مَغْرَمًا. زکات تو فقیر کا حق ہے. آدمی جس کے پاس دولت ہے اسے خوش ہونا چاہیے. اللہ نے مجھے اور فقیر دونوں کو ایک ہی طرح ماں کے پیٹ سے خالی ہاتھ پیدا کیا تھا, کچھ تو لے کر نہیں آئے نا. یہ اللہ کا مجھ پر احسان ہے کہ فقیر سڑک پر بیٹھ کر صبح سے شام تک بھیک مانگتا ہے, اور مجھے عزت کے ساتھ اللہ نے کروڑوں کا مالک بنا دیا ہے. جو مجھے دیا ہے اس میں سے 40% میں سے 1% میں فقیر کو دوں اور اللہ کا شکر ادا کروں. ہونا تو یہ چاہیے تھا, لیکن اللہ کا نبی فرماتا ہے جب زمانہ ایسا آ جائے کہ میری امت زکات دینے کو گورنمنٹ کا ٹیکس سمجھنے لگے, اور جس طرح آدمی ٹیکس کی چوری کرتا ہے اسی طرح زکات کی چوری کرنے لگے, دیکھو یہ دیکھو ہے, یہ پایا جاتا ہے امت میں نہیں پایا جاتا. تین چیزیں آگے, چار چیزیں ہیں. کیا ہے؟ وَأَطَاعَ الرَّجُلُ زَوْجَتَهُ وَحَقَّ أُمَّهُ وَبَرَّ صَدِيقَهُ وَجَفَا أَبَاهُ. جب زمانہ ایسا آ جائے کہ مرد اپنی بیوی کی اطاعت کرنے لگے اور اپنی ماں کو ٹھوکر مار دے, اور اپنے دوست کو سینے سے لگانے لگے اور اپنے باپ کی نافرمانی کرنے لگے, جنم کس نے دیا تھا؟ بیوی نے جنم دیا تھا, جنم تو ماں نے دیا, چھاتی سے دودھ ماں نے پلایا, رات اور دن مصیبت سر پر اٹھائی ماں نے, باپ نے پرورش کی, پالا پڑھایا لکھایا, اور پھر ماں لے کر بیوی بہو لے کر کے آئی. اب کیا ہے؟ ماں کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے, باپ کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ یہ قیامت کی علامت ہے.
بیوی کے مقابلے میں ماں کو ٹھوکر مار دینا، دوست کے مقابلے میں باپ کو ٹھوکر مار دینا اللہ کی رحمت نہیں، خدا کے عذاب کا انتظار کرنا. یہ مطلب نہیں ہے کہ بیوی کے حق کو نہ ادا کر، ادا کر، لیکن ماں باپ کے حق کے برابر نہ اولاد کا حق ہو سکتا ہے نہ بیوی کا حق ہو سکتا ہے. دیکھو قرآن میں اللہ نے ماں باپ کا حق اپنے حق سے ملا کر بتایا ہے. پہلا نمبر اللہ کے حق کا ہے. کیوں؟ سارے جہان کو پیدا کرنے والا، ساری دنیا کو بنانے والا، جب چاہے دنیا کو ختم کرنے والا اللہ ہے. تجھے پیدا کرنے والا، تیری آنکھوں میں روشنی ڈالنے والا، تیرے کانوں میں سننے کی شکتی پیدا کرنے والا، تیری زبان میں بولنے اور کھانے کا مزہ معلوم علم دینے والا کون ہے؟ اللہ. سب سے بڑا حق بھی اللہ کا ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر ماں باپ کا حق. قرآن میں جگہ جگہ اللہ نے اسی طرح بتایا ہے. پہلا نمبر ہمارے حق کا ہے، ہمارا حق ادا کرو. اس کے بعد دوسرا نمبر ماں باپ کے حق کا ہے، ان کا حق ادا کرو. دیکھو پہلے سپارے کے اندر ہے، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ. ہم نے بنو اسرائیل سے عہد لیا تھا، اس امت سے جو گزر گئی. کیا عہد لیا تھا؟ نمبر اول عہد لیا تھا، لا تعبدون الا اللہ، ایک اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے. یہ کس کا حق ہے؟ یہ تو پہلا نمبر اول کا عہد تھا. نمبر دو کا عہد کیا لیا تھا؟ وبالوالدین احسانا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرو گے. بالکل ملا کے پہلا نمبر اللہ کا ہے، جس نے سارے جہان کو پیدا کیا. دوسرا نمبر تیرے اوپر ماں باپ کا ہے، جنہیں اللہ نے تیرے پیدائش کے لیے ذریعہ بنایا، ان کا حق. دوسرا حق ہے اللہ نے اپنے حق سے ملا کر کے بیان کیا. ایک جگہ، دوسری جگہ دیکھو پانچویں سپارے میں ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. اے لوگو ایک اللہ کی عبادت کرو، اللہ کا کسی کو شریک نہ بناؤ. کیا مطلب شریک نہ بناؤ؟ اللہ اولاد دیتا ہے، یہ پیر صاحب بھی اولاد دیتے ہیں، ان سے مانگو. اللہ عزت دیتا ہے، یہ پیر صاحب بھی عزت دیتے ہیں. اللہ کیا کہتا ہے؟ ایک اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کا کسی کو شریک نہ بناؤ. روٹی، روزی، عزت، جیون، زندگی، موت، ذلت، ہر چیز دینے والی ذات
الله.